معزز ناظرین و سامعین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ابتدا رب جلیل کی ببرکت نام سے جو دلوں کی بیدوں کو خوب جاننے والا ہے، دیکھتے آنکھوں سنتے کانوں الحکیم زون کی جانب سے حکیم مولانا رحم نیاز عطار اس وقت آپ سے مخاطب ہوں۔ معزز ناظرین، آج ہمارے اور آپ کی نسخہ نزلہ اور زکام اور کانسی کے لیے انتہائی بہترین لاجواب آزمودہ نسخہ ہے۔ ویڈیو کو سکپ نہ کیجیے گا، انشاءاللہ میں لکھا ہوا نسخہ اسکرین پر آپ لوگوں کو ضرور دکھاؤں گا تاکہ آپ لوگ آسانی سے اسکرین شاٹ لے سکیں اور آسانی سے پنسار والوں سے وہ اجزاء ترکیبی حاصل کر سکیں اور نسخہ اپنے لیے خود اپنے ہاتھوں سے تیار کر سکیں۔ تو چلتے ہیں نسخے کی طرف۔ معزز ناظرین، نزلہ اور زکام اور کانسی یہ تکلیف دہ امراض میں شمار کیے جاتے ہیں۔ نزلہ جب بگڑا ہوا صورت اختیار کر لیتا ہے، یعنی کہ جب بگڑ جاتی ہے تو انسان کو بہت زیادہ تکلیف دیتی ہے۔ کبھی کبھی سر میں بہت شدید درد ہونے لگتی ہے۔ زکام کی وجہ سے اکثر بخار بھی ہونے لگتی ہے اور اکثر کانسی اور چیسٹ انفیکشنز اس قسم کے امراض بھی انسان کو ہونے لگتے ہیں، اور بعض لوگوں کو نازلہ دائمی بن جاتا ہے، یعنی کہ ان کو دائمی نازلہ ہو جاتی ہے۔ پھر وہ بیچارہ بہت تکلیف میں رہتا ہے، اس لیے کہ ہر وقت دماغ سے ریشہ ٹپکتی ہے اور ہر وقت اس کے گلے میں ایک خرش قسم کا ہوتا ہے اور کانسی ہوتا ہے۔ بلغم بار بار احراج چاہتی ہے اور بار بار وہ کانستا رہتا ہے اور بلغم کو خارج کر لیتا ہے، جس کی وجہ سے اکثر لوگ پھر اس مریض سے نفرت کرنے لگتے ہیں۔ تو معزز ناظرین، آج کا نسخہ پرانے سے پرانے نازلے کے لیے، پرانے سے پرانے زکام کے لیے اور پرانے سے پرانے کانسی کے لیے انتہائی بہترین لاجواب اور آزمودہ نسخہ ہے۔ سال ہر سال میں نے اپنے مریضوں پر آزمائی ہے اور سال ہر سال آزمانے کے بعد 100% رزلٹ اس کا آ چکا ہے، اور 100% رزلٹ آنے کے بعد آج آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنے کا ارادہ رکھتا ہوں۔ لیکن نسخہ شیئر کرنے سے پہلے میں اپنا ایک درخواست، اپنا ایک ریکویسٹ آپ لوگوں کے سامنے ضرور رکھنا مناسب سمجھتا ہوں۔ درخواست یہ ہے، ریکویسٹ یہ ہے کہ برائے مہربانی میرے نسخہ جات کی ویڈیوز کو آپ لوگ شیئر ضرور کرتے رہنا، اس لیے کہ آپ کی شیئر کی وجہ سے مجھے کسی قسم کا فائدہ نہیں ہے، کسی قسم کا مجھے پیسے نہیں ملتے اور نہ ہی آپ کا کسی قسم کا نقصان ہوتا ہے شیئر کرنے کی وجہ سے، لیکن کسی دوسرے انسان کو آپ کی شیئر کی وجہ سے فائدہ ہو سکتا ہے۔ اس لیے کہ میرے اکثر نسخہ جات کے ویڈیوز آزمودہ نسخہ جات کے ویڈیوز ہوتے ہیں جس کا 100% رزلٹ آتا ہے۔ اگر آپ شیئر کریں گے تو آپ کی ایک شیئر کی وجہ سے کسی کی زندگی بن سکتی ہے، کسی کی زندگی بچ سکتی ہے، کسی کی زندگی سنور سکتی ہے، کسی کی زندگی خوبصورت ہو سکتی ہے، کسی کی بیماری ٹل سکتی ہے۔ آپ کو پتہ بھی نہیں ہوگا، آپ کی شیئر کی وجہ سے آپ کو اجر و ثواب لکھا جائے گا اور آپ کے درجات بلند ہو جائیں گے۔ اور اگر ہو سکے تو ویڈیو کو لائک دیا کریں، آپ کی لائک سے مجھے حوصلہ ملتی ہے، پھر اس وجہ سے میں انشاءاللہ آزمودہ نسخہ جات کے ویڈیوز بنا کر آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتا رہوں گا۔ نسخہ پیش خدمت ہے گوند ککر، گوند کتیرا اور ست ملاٹی۔ اس کو باریک پیس لیں، اتنا باریک پیس لیں کہ مثل غبار بنا لیں، پھر اس کو دو ماشا صبح دوپہر شام یعنی کہ 3 ٹائم دو ماشا مریض کو کھلایا کریں عرق سونف کے ساتھ۔ انشاءاللہ 15-20 دن کے استعمال سے 100% رزلٹ آ جائے گا اور بہت مدت تک پھر اس کو انشاءاللہ کانسی اور نزلہ اور زکام نہیں ہوگا۔ اگر آپ کو شفا مل جائے یا آپ کے مریض کو شفا مل جائے تو آپ کے اس بھائی کا آپ پر یہ حق بنتا ہے کہ اس کو پھر خصوصی دعاؤں میں ضرور یاد کرنا۔ یہ تھا آج کا نسخہ، انشاءاللہ ملوں گا نیکسٹ ویڈیو میں نیکسٹ نسخے کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اجازت چاہتا ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔